السلام علیکم، میرا نام علی شاہ رخ پراچا ہے اور میں اکیلا رہتا ہوں اسلام آباد میں۔ کوکنگ مجھے اپنی کرنی ہوتی ہے اور اس کے لیے سبزیاں چاہیے ہوتی ہیں جو میں عام طور پہ مرکز سے لے آتا ہوں، لیکن اب گورنمنٹ نے ایک ایپ لانچ کی ہے اور سننے میں آیا ہے کہ وہاں سبزیوں کے ریٹ بہت سستے ہیں اور وہ ڈلیور ہوتے ہیں، تو اب میں یہ ایک ایپ ان کی انسٹال کروں گا اور دیکھوں گا کہ کتنا فرق ہے۔ اچھا، اب یہ مجھے بتا رہا ہے منیمم آرڈر 1000 ہونا چاہیے اور میں نے صرف 200 روپے کا کیا ہے۔ میں نے آرڈر پلیس کیا تو ایک میسج آیا کہ آرڈر پلیس ہو گیا، اور اسی وقت ایک ایس ایم ایس آ گیا، تھینک یو فار پلیسنگ یور آرڈر۔ تو یہ ایپ کی کچھ سبزیاں آئی ہیں اور پھر میں نے الگ سے مرکز سے جا کر خریدی ہیں، تو ان کا ہم تھوڑا سا کوالٹی کا کمپیریزن کر لیتے ہیں۔ کینو جو ہیں، جو مرکز سے آئے ہیں، ان کا کوالٹی اچھی ہے، ان کا سائز لیکن تھوڑا بڑا ہے، چھوٹی چھوٹی بھنڈیاں ہیں، اور جو ایپ سے آئی ہیں اچھی خاصی سائز کی بھنڈیاں ہیں۔ ٹماٹر تقریباً میرا خیال ہے دونوں کی کوالٹی اچھی ہے، ایپ والے ٹماٹر تھوڑے چھوٹے ہیں، اور ریٹ کا خاصا فرق تھا۔ جو ایپ سے چیزیں لی ہیں وہ کوئی 1100 روپے میں آئی ہیں، اور مرکز سے آئی ہیں کوئی 1800 روپے کی۔ ایپ کی بھی ایک ریکوائرمنٹ ہے کہ 1000 روپے کا آرڈر ہونا چاہیے، تو یہ شاید فیملیز، بڑی فیملیز کے لیے کام آئے، میرے لیے تھوڑا سا مشکل ہے، یہ 1000 روپے پورا کرنا مشکل ہے۔